عليك يا حبيبي الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. شان والد بی مصطفیٰ آگئے شان والد بی مصطفیٰ آگئے شان والد بی مصطفیٰ آگئے شان رسول کے غلام ہے موت بھی آیا
ماشاء اللہ میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ آگے آگے ہو کر بیٹھیں گے تو پیچھے جو دوست بزرگ بھائی آ رہے ہیں ان کو جگہ مل جائے گی، آپ آگے ہو جائیں، جگہ خالی ہے۔